खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी आपसे गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को, जो कि CEO हैं फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। मेरे अजीज़ों, आज इस एपिसोड में जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है हकीकी आज़ादी। और आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ हैं पास्टर बाबर भट्टी साहब, जो कि मिशन ऑफ क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी में बतौर पासबान अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं और एक तवील अरसे से ये पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। हम इनकी सारी खिदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। पादरी साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। जी, थैंक यू। खुदावंद आपको बरकत दे। आज के दिन के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदावंद ने मुमकिन किया कि आपके स्टूडियो में आके खुदावंद के नाम को जलाल दे सकूं। मैं पास्टर सिसल जॉन बरकत, तो उनके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ, उनकी एग्जेक्टिव बॉडी का शुक्रगुजार हूँ और सब लोगों का शुक्रगुजार हूँ जो इतना बड़ा प्रोग्राम लेके चल रहे हैं। तो हम जैसे खादमों को गवाही देने का भी मौका मिल रहा है। खुदा आपको बरकत दे। थैंक यू सो मच, आपका बहुत शुक्रिया। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम खुदा के खादिम के साथ गुफ्तगू के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे। मेरी गुजारिश होगी पादरी साहब, आप दुआ में रहनुमाई फरमाएँ। खुदावंद ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, शुक्रगुजारी करते हैं कि आपने हमें आज़ाद किया ताकि आज़ादी के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें। ज़िंदा खुदा, आज के सारे प्रोग्राम के लिए खुदावंद बरकत चाहता हूँ। दुआ मांगता हूँ आज के सारे प्रोग्राम को अपने कंट्रोल में लेना और हमें बोलने की तौफीक देना। हम बहुतों के लिए बरकत का सबब बने, गवाही हमारी लोगों के लिए बरकत का सबब बन सके। खुदावंद आज के सारे प्रोग्राम पर आपकी बरकत हो और ख़ास कर खुदावंद पास्टर सिसल जॉन के लिए, उनके लिए बरकत चाहता हूँ। सरफराजी बख्शन उनके सारे खुदा एग्जेक्टिव बॉडी के लिए, तमाम लोगों के लिए बरकत चाहते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक मदद करना तेरे जलाली अज़ीम बाबरकत नाम से मांगता हूँ, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम इस पर सवालात के सिलसिले को शुरू करें, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा पादरी साहब, आपकी शख्सी गवाही क्या है? कैसे आप खुदावंद यीशु मसीह के पास आए और कब आए और किस तरह आपने इस बात की ज़रूरत को महसूस किया कि आपको खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने की ज़रूरत है? जी, खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद मुझे ये तौफीक दी कि मैं गवाही दे सकूं। ये गवाही तो बहुत लंबी है लेकिन मैं शार्ट करके आपको बताना चाहता हूं। मैं ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी में ये सोचता था कि मैं जब मरूंगा तो किधर जाऊंगा, मरने के बाद के बारे में ऐसी जवान ही था तो सोचता था कि मरूंगा तो किधर जाऊंगा। तो फिर वो तलाश में निकल चला, कभी किसी जगह जा रहा हूँ लेकिन कुछ नहीं मिला मुझे। और एक दिन ऐसे हुआ कि एक भाई ने मुझे कहा कि आप चर्च आएँ, कन्वेंशन हो रही है, आप आएँ। तो उनके कहने पे मैं चला गया। तो वहाँ पर फिर मुझे वहाँ पर सारे जमात में बैठे तो पाई साहब ने जब वाइस किया तो उसके बाद मैं कलाम सुनने के बाद उन्होंने कहा जी तौबा करें। मैंने तौबा की। उन्होंने कहा जी बपतिस्मे लेने के लिए तैयार हूँ। मैंने बपतिस्मा लिया। पता मुझे भी नहीं था कि क्या है, लेकिन ये था कि मैं जमात में बैठा। वो फिर जब बपतिस्मा ले लिया फिर मुझे थोड़ी सी रूहानी तौर पर थोड़ी महसूस हुआ कि मैं किधर जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ। फिर उसके बाद मुझे मेरे ऊपर रूल कुछ नाज़िल हुआ, मुझे रूल कुछ का बपतिस्मा हुआ। फिर तो और ही दुनिया हो गई। तो फिर जब रूल कुछ मेरी ज़िंदगी में नाज़िल हुआ तो फिर वो मैं आपको गवाही देना चाहता हूँ कि मैं जो चाहता था ना कि मैं मरने के बाद मैं कहाँ जाऊँगा, वो मुझे मिल गया था। और वो यीशु पर ईमान लाने से, जब मैंने खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया। तो मैं एक गवाही चलते चलते ये भी बताना चाहता हूँ कि जब चीज़ मिल जाए ना तो उसकी कदर करनी चाहिए। तो मैंने सन 1990 में मैंने यीशु को कबूल किया और उस दिन से आज तक मैंने संडे की छुट्टी नहीं की चर्च से, इतने अरसे से। और ना ही मेरी फैमिली को मैंने इजाज़त दी है कि हम संडे की छुट्टी करें। अगर हम आपके लाहौर में आए हैं तो फिर भी संडे की इबादत करनी है। अगर मुझे कहीं और जाना पड़े शादी ब्याह में, लेकिन मैंने वहाँ पर इबादत करनी ही करनी है जी। और ये एक अपने दिल में रखा और खुदा का शुक्र है कि आज मेरी सारी फैमिली जो है, मैंने जब निजात पाई तो बाइबल मुक़द्दस में जो आयत लिखी है ना, तू निजात पा तो तेरा घराना निजात पाएगा। तो आज खुदा उनका शुक्र है, मेरे घर की सारी फैमिली, अहलिया और बेटे बहुएँ, ये सारी खिदमत में हैं।
तो एक से बढ़कर एक ही। जी, तो पादरी साहब किस तरह खिदमत का आगाज़ कैसे हुआ? ये तो आपने हमारे साथ शेयर किया कि आपने कैसे खुदावंद को कबूल किया, तो फिर खिदमत में कैसे आए और किस तरह से आपने ये महसूस किया कि मुझे खुदा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना चाहता है? खिदमत में एक तो मैं पढ़ा लिखा नहीं था, जो साफ बात है, तो यही मैं कहता था कि मैं चर्च में सिर्फ गमले ठीक करूं, चर्च की सफाई कर लूं, ये कर लूं, वो कर, मैं चर्च से बाहर नहीं निकलना चाहता था, निकल ही नहीं चाहता था। तो मेरी सोच ये थी कि मुझे सारी ज़िंदगी मेरी चर्च में गुजरे। तो खुदा ने फिर एक पादरी साहब जो मीटिंग प्रोजाइड कर रहे थे, तो मैं वो अच्छी मीटिंग प्रोजाइड करता, तो मैं कहता था, अक्सर लोग ये कहते हैं ना जो मुझे मौका दिया, तो मैं कहता खुदा ने इस खादम को खुद के ये इसके अंदर तू उसको कह किस बंदे को दुआ का मौका दे, और मैं झुका होता ज़मीन पे। तो फिर इसी तरह मैं दुआ करता रहा, एक दिन आया कि मुझे मीटिंग प्रोजाइडिंग का मौका मिल गया। जी, तो उस वक़्त मैं पढ़ना शुरू हुआ था, तो पढ़ाई तो मेरी जवानी में शुरू हुई थी, तो उस वक्त थोड़ा सा पढ़ना शुरू किया, पढ़ते पढ़ते फिर मीटिंग प्रोजाइड करना शुरू कर दी। फिर सन 1994 में एज एवेंजलिस्ट की खिदमत में आ गया, और फिर एवेंजलिस्ट की खिदमत करते करते फिर सन 2003 में एज ए पास्टर की खिदमत करना शुरू हो गया। और आज मैं शुक्रगुजार हूँ कि कलीसिया के बहुत सारे लोग जो हैं हमारे साथ टच हैं, और एक ये कह सकता हूँ कि सोच में भी नहीं था कि हम पासबानी भी खिदमत करेंगे, ये तो सोच में था, लेकिन एक दिल में ये था कि काश हमें भी जो है मुझे कुछ लोगों को पढ़ाने की तौफीक मिले। तो मुझे ये नहीं पता था कि मुझे कहानत की खिदमत मिलेगी, ये खुदा की देन है। सो प्रेज गॉड, खुदावंद का शुक्र हो। सो नाज़रीन, बड़ी ही खूबसूरत बात जो खुदा के खादिम ने अपनी गवाही में शेयर की कि वो तलाश में थे, ज़िंदगी की तलाश में थे, और यीशु मसीह ने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। सो नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिसने भी ज़िंदगी की तलाश की है, ज़िंदगी की जुस्तजू की है, उसकी इंतहा में उसे खुदावंद यीशु मसीह मिले हैं, क्योंकि वही जिंदगी का खालिक और मालिक है। सो हम आगे बढ़ेंगे, और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। हमारा टॉपिक है हकीकी आज़ादी। तो आज़ादी की इम्पोर्टेंस क्या है? व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ फ्रीडम एंड आज़ादी में और हकीकी आज़ादी में क्या फ़र्क है? पहली तो बात यह है कि सर आज़ादी पर ही हम सोचेंगे कि आज़ादी क्या है। ये समझ लें कि एक परिंदे को आपने पिंजरे में रखा हुआ है, और वो हर रोज़ आप उसको खाना खिलाते हैं, हर रोज़ उसकी अपनी तरफ से केयर कर रहे होते हैं, लेकिन जब भी वो जब पिंजरे का दरवाज़ा खोलते हैं तो वो ये भी इंतज़ार करे कि कभी ये दरवाज़ा खुला ही रह जाए तो मैं आज़ाद हो जाऊँ। हमने उस परिंदे को अपने जो है कंट्रोल में रखा हुआ है, और वो आज़ाद रहना चाहता है। इसी तरह इंसान जो है वो ये सोच लें कि शैतान ने या किसी ऐसी शख्सियत या गुनाह ने को इंसान को कंट्रोल में रखा हुआ है, और उसके अंदर जो रूह है ना वो आज़ाद होना चाहती है, उसका जिस्म आज़ाद होना चाहता है, उसकी जान आज़ाद। सोचिए, जैसे मैंने कहा कि मैं मरने के बाद कहाँ जाऊँगा, मैंने स्टार्ट में तो मैं ये आज़ादी चाहता था। तो ये मेरी यहाँ से हमें पता चलता है कि परिंदा जो है, जो ये जानवर आपने घर में रखा, तो वो भी आज़ादी चाहता है। तो जैसे ही उसको मौका मिलता वो उड़ता है, और उसकी आज़ादी क्या है, अब वो आपकी मर्ज़ी पर नहीं चल रहा, उसको एक आज़ादी मिल गई। उसने अपनी मर्ज़ी से एक दरख्त को चुनाव किया, उसने अपनी मर्ज़ी से एक बिल्डिंग का चुनाव कर लिया है। तो हमारे बुज़ुर्ग लोग जो थे वो भी हमें बताते हैं कि ये मुल्क पाकिस्तान के बनाने में भी हमारे बुज़ुर्गों का बड़ा हाथ है, और खून बहाए हैं, कुर्बानियाँ दी हैं, और यहाँ तक कि उन्होंने अपने आप को निसार कर दिया इस मुल्क की आज़ादी के लिए। और आज हमें भी पाकिस्तान में रहते हुए हम देखते हैं कि हमें कई बातों में आज़ादी है, सब में मैं नहीं कह सकता, लेकिन कई बातों में हमें आज़ादी नज़र आती है, कि जैसे इबादत करना, दुआ करना और गवाही देना, ये आज़ादी है। तो मैं कहूँगा कि ये आज़ादी जो है ये पाकिस्तानी या मुल्क की आज़ादी है, लेकिन एक शख्सी ज़िंदगी की आज़ादी जो हकीकी आज़ादी है वो हर शख्स की ज़रूरत है। वो पाकिस्तान में रहते हुए, तो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए, जो पाकिस्तान के घर के अंदर रहते हुए जो शख्स है वो हर वक्त यही सोच रहा है मैं मरूंगा या किधर जाऊंगा, या मैं ये करूंगा तो इसके बाद मेरे साथ क्या होगा। तो वो भी तलाश में, जैसे मैं कहता हूँ कि मुझे तलाश थी, तो हर शख्स आज़ादी, हकीकी आज़ादी की तलाश में, कोई कुछ देर बांट रहा है, कोई कुछ बांट रहा है। इसी तरह वो हकीकी आज़ादी क्या है कि हम बिल्कुल खुदा के साथ चलें, उसको हकीकी आज़ादी कहा जाता है। जी, बहुत शुक्रिया पादरी साहब, बड़ा ही खूबसूरत जवाब नाज़रीन, और मैं ईमान रखता हूँ कि आपने इसके वसीला से बरकत पाई। ऐसे टॉपिक के तनाजुर में मेरा दूसरा सवाल खुदा के खादिम से, पादरी साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ कि हमें हकीकी आज़ादी की ज़रूरत क्यों है, क्या वजह है कि हम हकीकी तौर पर आज़ाद हों? देखिए जी, बात यह है कि इंसान ने गुनाह किया है और गुनाह की वजह से गुलामी में आ गया। ज़रा मैं एक आयत पढ़ना चाहता हूँ, ठीक है ना। बाइबल मुक़द्दस में
دیکھیں گے یوحنا کی انجیل اور اس کا 8واں باب اور اس کی 32ویں آیت میں لکھا، اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ کس سے ہوگا؟ یہاں پر ایک بات نظر آتی ہے، اور سچائی سے واقف۔ میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ جب تک ہمیں واقفیت نہیں حقیقت سے، ہم آزاد نہیں۔ تو واقفیت دلوانے والے کو بھی پتا ہو اور واقفیت لینے والے کو بھی پتا ہو۔ تو واقفیت ہونی کس کے ساتھ چاہیے؟ آج ہمیں جو چاہتے ہیں کہ ہم آزاد، حقیقی طور پر آزاد ہوں، اور ایسی آزادی ہو کہ جسے ہمیں زندگی میں کھٹکا نہ رہے، تو روح انسان کی انتقال ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے انسان کا ضمیر خدا کا چراغ ہے، تو وہ ہر وقت بجھے ہی رہتا ہے۔ تو اتنا میں نے اتنی قربانیاں بھی دے دی ہیں، اس کا مطلب کہ اس کو ابھی تک حقیقی سچائی سے واقفیت ہی نہیں۔ تو لکھا ہے سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تمہیں، تو پہلی تو بات ہے سچائی ہے کیا؟ میرا خیال ہے ہر بندہ یہ کہے گا میں سچا ہوں، اتنی دعائیں کرنے کے باوجود کہے گا، وہ اپنے آپ کو جھوٹا ثابت، اور جو برے کام کرتا ہے وہ بھی اپنے آپ کو جھوٹا نہیں کہے گا، وہ بھی اپنے اندر یہ۔ لیکن بائبل کے آئینے کے مطابق دیکھا جائے، جب بائبل کی طرف ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنے سچے ہیں اور کتنے جھوٹے ہیں۔ تو یہاں پر ایک بات ہمیں ملتی ہے، اور سچائی سے واقف ہو گئے۔ تو بائبل مقدس میں یوحنا کی انجیل 17 باب کی 17 آیت میں لکھا ہے تیرا کلام سچائی ہے۔ پریز گاڈ۔ اب کلام کو جو نہیں پڑھتا، جو کلام سے دور ہے، جو خدا کے قوانین سے دور ہے، چاہے وہ کوئی بھی شخص کیوں نہ ہو، وہ غلام ہے۔ تو غلام نہ صرف ملکی سطح پر، نہ معاشرتی سطح پر، بلکہ گناہ کی وجہ سے بھی انسان غلام ہے۔ تو اس غلامی سے جو ہے ایک آزاد ہونے کے لیے ہمیں اس کلام سے واقفیت ہونی ضروری ہے۔ تو جب ہم بائبل کو پڑھیں گے، ہم خدا کے کلام کو پڑھیں گے، تو پھر ہمیں واقفیت ہوگی، اور جب واقفیت ہوگی تو پھر آگے پیچھے ہم جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ وہ ڈائریکٹلی یسوع مسیح کے ساتھ ملائے گی۔ اور خدا یسوع مسیح کا فرمان ہے راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ پھر انہوں نے کہا دروازہ میں ہوں۔ پھر بائبل مقدس مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے اول و آخر، ابتدا اور انتہا میں ہوں۔ میں مر گیا تھا، دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ تو اس کا مطلب واقفیت جس کو ہو چکی ہے، وہ اس کے اندر سے کھٹکا ختم ہو گیا ہے، اس کے اندر سے خوف ختم ہو گیا ہے، اور وہ ملک کے اندر رہتے ہوئے، گھر کے اندر وہ رہتے ہوئے خوف زدہ نہیں ہے، بلکہ وہ خوش ہے کہ مجھے جسمانی آزادی بھی مل گیا ہے اور روحانی آزادی بھی مل گیا ہے، اور ایسی جو آزادی جس کے اندر میں مر بھی جاؤں تو حقیقی زندگی کا وارث بن جاؤں گا۔ جی بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ پادری صاحب، بڑا ہی خوبصورت اور مفصل جواب خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کیا، اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیوں ہمیں حقیقی آزادی کی ضرورت ہے۔ دراصل بات یہ ہے عزیزو، گناہ کی غلامی سے ہمیں آزادی کی ضرورت ہے، رہائی کی ضرورت ہے، اور وہ آزادی اور رہائی کا وسیلہ بھی خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ وہ خدا کا کلام ہے۔ جس طرح انہوں نے آیت شیئر کی کہ تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی، اور وہ سچائی خدا کا کلام ہے۔ اور اسی طرح زبور 119 میں خدا کا بندہ مقدس داؤد بھی کہتے ہیں تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے۔ سو یہ ہے وہ سچائی جس کے وسیلہ سے انسان آزادی پا سکتا ہے، رہائی پا سکتا ہے، چھٹکارا پا سکتا ہے، مخلصی پا سکتا ہے، اور اس کے وسیلہ کے بغیر کوئی بھی آزادی نہیں پا سکتا۔ اور پھر خاص طور پر جو بات کی گئی وہ خداوند یسوع مسیح، وہی ہماری آزادی کا وسیلہ ہے۔ ہمارا نیکسٹ کویسچن بھی پادری صاحب یہی ہے کہ ہمیں حقیقی آزادی کس کے وسیلہ سے ہوئی؟ گو کہ آپ نے پہلے کویسچن میں بھی تھوڑا شیئر کر دیا کہ خدا کا کلام اور خداوند یسوع مسیح حقیقی آزادی کا وسیلہ ہے، لیکن میں چاہتا ہوں مزید اس کی وضاحت فرمائیں، اور اس میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ کیوں خداوند یسوع مسیح ہی آزادی کا وسیلہ ہیں، کوئی دوسرا کیوں نہیں؟ جی میں ضرور یہ بیان کروں گا، اور شکریہ آپ نے اس کو پھر سے دوبارہ دہرایا۔ بائبل مقدس میں ہم ایک حوالہ نکالتے ہیں، ذرا غلطیوں کی کتاب، غلطیوں کا خط نکالیں گے۔ جی وہاں پر آپ کو ایک بات ملے گی، پولس رسول اپنے مذہب میں بڑے دعاگو تھے، بڑے وہ اپنے دین میں سرگرم تھے، اور اپنے دین میں وہ بڑا ان کا نام تھا، اور ان کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں نا تو وہ اپنے دین میں ان کا بہت زیادہ نام تھا، اور انہوں نے اپنے دین میں رہ کر انہوں نے اپنی سرگرمی کا بھی اقرار کیا ہے۔ انہوں نے اپنی سرگرمی کا اقرار یہ کیا ہے کہ میں یہودی روایت کے مطابق اپنے بزرگوں میں سب سے آگے تھا۔ بائبل مقدس میں غلطیوں کا خط اس کا پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، چنانچہ یہودی طریق میں جو پہلے میرا چال چلن تھا تم سن چکے ہو کہ میں خدا کی کلیسیا کو از حد ستاتا اور تباہ کرتا تھا۔ کیا اپنے دین میں سرگرم نہیں تھے؟
جی. اور انہوں نے کیا کیا تھا، اور میں یہودی طریق میں اپنی قوم کے اکثر ہم عمروں سے بڑھتا جاتا تھا اور اپنے بزرگوں کی روایتوں میں نہایت سرگرم تھا. جی. اب یہاں پر اس خدا کے بندہ کی طرف دیکھتے ہیں کہ دعا بھی ہو رہی ہے اور اپنے دین میں جو ہے وہ کام بزرگوں سے بھی آگے چلا گیا ہے، لیکن اس کے اندر جو ہے وہ ہے قتل و غارت. وہ ہے مسیح لوگوں کو قتل کرنا، مسیح کا نام لینے والوں کا نام ختم کرنا. تو اپنے دین کے مطابق یہ ٹھیک چل رہے تھے، لیکن جب میرے مسیح کا دیدار انہوں نے کر لیا، جب خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر ہوئے دمشق کی راہ پر، پھر ان کو پتہ چلا کہ میں تو جو کر رہا تھا یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. حقیقی تو زندگی انہی کے بعد. خداوند یسوع مسیح جب ان کو ملے دمشق کی راہ پر، انہوں نے کہا اے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے. تو جب یہ بات انہوں نے سنی ہے تو وہ ایک دفعہ ہل گیا ہے کہ یہ کون ہے. تو انہوں نے فرمایا، کہنے لگے کہ اے خداوند تو کون ہے، میں کب تجھے ستاتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جو میرے لوگوں کو ستاتا ہے، لوگوں کو گھسیٹ کر لے کے جاتا ہے، ان کو قتل کرتا ہے. تو مسیح لوگوں کو جو قتل کرتے ہیں، اور یہ جہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو مسیح لوگوں کو قتل کرتے ہیں وہ اپنی طرف سے عبادت سمجھتا تھا. اس کی یہ عبادت تھی، یہ سمجھ رہے کہ ہم مسیحوں کا نام ختم کر لیں گے، مسیح کا نام لینے والوں کو ختم کر دیں گے تو اس کے بعد ہماری عبادت پوری ہوگی. بائبل مقدس میں ہمیں پتہ چلتا ہے پالوس رسول کی زندگی کو ڈائریکٹلی خدا یسوع مسیح نے تبدیل کر دیا. اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ حقیقی زندگی کیا ہے. میں اپنی زندگی کے لیے بڑی محنت کی ہے، میں کلیسیا کو ستاتا رہا، میں بزرگ کی روایتوں میں آگے چلا گیا، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن قتل و غارت ساتھ ہے. کیا نماز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم قتل و غارت کریں؟ کیا دعا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم چوری کریں؟ کیا دعا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم برے کام کریں اور غلامی میں رہیں؟ نہیں، خدا یسوع مسیح ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ آزاد ہو جاؤ. نہ صرف آپ معاشرے میں بلکہ اپنی روح کو بھی آزاد کرو، اپنی سوچ کو آزاد کرو، اپنی نیگیٹو سوچ کو ختم کر کے حقیقی سوچ کی طرف رخ کرو. جی. تو یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے جب انہوں نے یہ پتہ چل گیا کہ میں اپنے سرگرم تھا اپنے دین میں، تو بزرگوں کی روایتوں میں چلتا تھا، لیکن ایک دن میرے خداوند نے ان کو اپنا آپ دکھایا. تو جب تک ہم یسوع کو نہیں جانتے تب تک تو ہم یہی کہیں گے ہم بڑے دعا گو ہیں. جب یسوع کو جان لیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ حقیقی زندگی کیا ہے. جی، تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے. سو ناظرین، بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ حقیقی آزادی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، اور کیوں صرف یسوع مسیح ہی حقیقی آزادی کا وسیلہ ہے. ہم آگے بڑھیں گے اور اس ٹاپک کے تناظر میں میرا آخری سوال خدا کے خادم سے ہوگا. پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ اب جب ہم مسیح میں آزاد کیے گئے ہیں، یا جو شخص مسیح پر ایمان لے آتا ہے اور وہ آزاد ہو جاتا ہے گناہ سے، ابلیس سے، موت سے، قبر سے، تو پھر اب ہماری بطور ایماندار کیا ذمہ داریاں ہیں، یا ہمیں اس آزادی کی زندگی میں جو مسیح کے وسیلہ ملی ہے اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جی، پہلے تو بات یہ ہے کہ ہمیں شکر گزاری کرنی چاہیے. دیکھیں کہ ہم اتنی دعائیں کرنے کے باوجود ہم زیرو نظر آتے ہیں. میں یہ کہوں گا کہ ہم جو مرضی کر لیں، کبوتروں کو چوگا دیتے، پرندوں کو، جو ہمیں کیڑے مکوڑے کچھ باجرے ڈال رہے ہیں، کوئی چھتوں پہ جا کے کچھ کر رہے ہیں، کوئی کسی کا سہارا لے رہے ہیں، کوئی کسی چیز کا سہارا لے رہے ہیں، لیکن ان میں ہمیں وہ چیز نہیں ملے گی. دیکھیں، ایک بات کو غور سے سنیے گا. بائبل مقدس میں جب ایک اتھارٹی دکھا دی، لکھا ہے خدا یسوع مسیح نے، انہوں نے فرمایا آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دی. تو جب وہ اختیار ایک شخصیت کے پاس ہے، نہ صرف زمینی بلکہ آسمانی اختیار بھی، تو پھر ہمیں اب کرنا کیا ہے؟ جب اختیار ایک کے پاس ہے تو پھر ہم ارد گرد، لکھا ہے خدا یسوع مسیح کے بارے میں، لکھا بائبل میں، اعمال کی کتاب پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے آسمان کے نیچے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلہ سے ہم نجات پائیں. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی نام ہے، وہ سب ناموں سے اعلیٰ ہے. تو ہمیں اس وقت جو ضرورت ہے وہ جس کو قبول کرنا ہے وہ ہے یسوع مسیح. انہوں نے پوری اتھارٹی دکھائی ہے، آسمان اور زمین کا کل اختیار میں. پھر لکھا ہے کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا. اور جب پورا نظام ہمیں آ رہے خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے تو پھر ہمیں آگے پیچھے دیکھنے کی ضرورت نہیں، پر ان کے ساتھ وقت گزارنے کی ضرورت. اور وہ وقت کیسے ہیں؟ ہمیں پتہ ہے کہ ان کے وسیلہ کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. اور وہ وقت کیسے گزارنا ہے؟ میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ لوگ بہت سارے ہیں جو بپتسمہ لے لیتے ہیں، توبہ کر لیتے ہیں، اور پھر ان کے رویے چینج ہو جاتے ہیں. وہ خدا کے ساتھ نہیں چلتے، وہ خدا سے دور رہتے ہیں، اور گھروں میں بیٹھ کے کہتے ہیں ہم تو دعا کر رہے ہیں، ہم تو جی باتیں کر رہے ہیں، لیکن
میں یہاں پر کہوں گا اعمال کی کتاب میں لکھا ہے جنہوں نے بپتسمہ لیا تھا، یسوع کو قبول کیا، تو وہ ہیکل میں جاتے اور جمع ہوتے تھے اور روٹی توڑتے اور شکر گزاری کرتے تھے، اور ہیکل میں ہر روز تو ضروری جو ہے، میں نے ایک چلتے چلتے آپ کو گواہی بتائی تھی کہ میں نے جب سے یسوع کو قبول کیا ہے اس دن سے آج تک میں نے سنڈے کی چھٹی نہیں کی، تو میرا خیال ہے یہ وفاداری کافی ہوگی۔ جی پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ سو ناظرین، میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے اس ساری اسٹڈی کے وسیلہ سے، ٹیچنگ کے وسیلہ سے برکت پائی ہے، اور یہ پروگرام آپ کے لیے برکت کا سبب ہوا ہے۔ یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، میں خدا کے خادم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ پادری صاحب تھینک یو سو مچ، آپ اسٹوڈیو میں آئے اور آپ نے اس خوبصورت ٹاپک پر ہماری رہنمائی فرمائی۔ خداوند آپ کو برکت دے اور زیادہ اپنے جلال کے لیے کثرت اور قدرت کے ساتھ استعمال کرے۔ جی بہت شکریہ، خدا نے آپ کو برکت دے، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ سب کا بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ۔ سو ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے، فیت ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، دیکھتے رہیں فیت ٹی وی پروگرام زندگی کی باتیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔